بسم الله الرحمن الرحيم. عن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لو يعلم الناس ما في النداء والصف الاول ثم لم يجدوا ان يستهموا عليه لاستهموا. رواہ مسلم. صحیح مسلم کی حدیث ہے، صحابی رسول حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر لوگوں کو معلوم ہو جائے کہ اذان دینے میں کتنا ثواب ہے اور نماز میں پہلی صف میں حاضر ہونے کا کتنا ثواب ہے، تو ان کے لیے سوائے اس کے کوئی چارہ نہیں ہوگا کہ وہ قرآن دازی کریں، اور اگر ایسی نوبت آ گئی تو وہ قرآن دازی بھی کریں گے. اس حدیث سے اذان دینے کی فضیلت اور پہلی صف میں حاضر ہونے کی فضیلت معلوم ہوئی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ جب تمام انسانوں کو اکٹھا کرے گا تو مؤذن کی گردن سب سے لمبی ہوگی، جس سے لوگ سمجھ جائیں گے کہ یہ اللہ کے گھر میں لوگوں کو نماز کے لیے پکارا کرتا تھا. اور مؤذن کی لمبی گردن ہونا اس کی فضیلت کی علامت ہوگی. ایک اور حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مؤذن کی اذان جہاں تک جاتی ہے اور جتنی مخلوقات اس کی آواز کو سنتے ہیں، قیامت کے دن ساری کے ساری مخلوقات اس کے حق میں گواہی دیں گے. دوسری بات جو معلوم ہوئی، پہلی صف میں حاضر ہونے کی فضیلت. اگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث پر عمل کریں اور لوگوں کو معلوم ہو جائے کہ پہلی صف میں حاضر ہونے کی فضیلت کیا ہے، تو لوگ لڑنے لگیں گے اور ہر آدمی یہ کوشش کرے گا کہ وہ پہلی صف میں حاضر ہو جائے. بالآخر یہ فیصلہ کرنا پڑے گا کہ قرآن ڈال لو، جس کا نمبر آئے گا وہ پہلے رہے گا، لوگ قرآن ڈالنے کے لیے بھی تیار ہو جائیں گے. اس لیے ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ پہلی صف میں حاضر ہو کر ہی نماز پڑھیں. پہلی صف میں نہیں جگہ ملی، پھر دوسری صف میں، تیسری صف میں، پہلی جگہ پہلی صف میں کوشش کرنا، یہ ہماری تڑپ ہونی چاہیے، ہماری جستجو ہونی چاہیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں فرمایا کہ اللہ کی رحمت نازل ہوتی ہے ان لوگوں پر جو پہلی صف میں نماز پڑھتے ہیں. تو اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہم تمام لوگوں کو مؤذن کی فضیلت اور اس کی اہمیت اور اس کے مقام و مرتبے کو سمجھنے کی توفیق عنایت فرمائے، اور اللہ ہم سب کو پہلی صف میں حاضر ہو کر کے نماز ادا کرنے کی توفیق عنایت فرمائے. اللہ جب تک دنیا میں رکھے اسلام پر قائم رکھے، خاتمہ ہو تو ایمان بالخیر پر ہو. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم برحمتک یا ارحم الراحمین. آمین.